السلام علیکم ویلکم کرتے ہیں آپ لوگوں کو کرائم سٹوری ہب میں کراچی کا گل پلازا دو دن ہو گئے ہیں لیکن آگ جو ہے وہ نہیں بجھی اب لوگ ویٹ کر رہے ہیں کہ آگ جو ہے وہ بج جائے کہتے ہیں کہ جب آگ لگی تو تقریباً ڈیڑھ سے دو گھنٹے بعد آگ بجانے والا جو ہے وہ عملہ وہاں پہنچا ان کے پاس جو پانی ہے وہ بار بار ختم ہو جاتا تھا لوگ آوازیں دیتے رہے لوگ چیختے رہے اور اندر ہی ان کی آوازیں گھٹ گئی ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا کہ کراچی کے کسی گھر میں بیٹی بیاہی جا رہی ہو اور ماں باپ کم از کم ایک چکر گل پلازا کا نہ لگائیں صرف کراچی ہی کیوں دیگر شہروں کے دوستوں کو بھی ہمیشہ بہن بیٹی کی شادی کے لیے چھٹی جانے سے پہلے گل پلازا میں شاپنگ کرتے ہی دیکھا گیا کئی دوستوں کو خود شاپنگ بھی کروائی نہ جانے کتنے خواب تھے جو پچھلے بیس گھنٹوں میں جل کر خاک ہو گئے کانچ کے جگ گلاس سیٹ سے لے کر سوٹ کیس کے سیٹ تک اسٹیل اور المونیم کے برتنوں سے لے کر مہنگے ڈینر سیٹ تک مہنگے گفٹ آئٹمز اور ڈیکوریشن پیس آرٹیفیشل جوولری اور آرٹیفیشل پلانٹس تک ہر معیاری چیز آنکھوں کو کھیرا کرتی تھی بیس گھنٹے پہلے بیلڈنگ میں آگ لگ گئی تو کئی لوگ اندھر ہی لا لاپتہ ہو گئے خاکم بدھن شاید دم گھوٹ گیا یا افراتفری میں کچھ لے گئے انہا لیلہ و انہا راج راجعون یہ پہلی بار نہیں جب کسی مصروف شاپنگ مال میں آگ لگی ہو چاند ماہ قبل ملینیم مال میں آگ لگ گئی تھی اس سے پہلے بھی کئی واقعات ہوئے مگر لاکھوں کمانے والے تاجروں اور کروڑوں کا ٹیکس لینے والی سرکار کو عقل نہ آئی عوامی سطح پر آگ بجھانے کی تربیت کا اہتمام کیا گیا یا ایمرجنسی حالات میں ہنگامی اخراج کی تربیت کا اہتمام صدر میں جن دکانوں یا پلازوں کے اندر آگ بجانے کے آلات موجود ہیں ان مالکان یا ورکرز کو بھی ان آلات کو چلانے کی ٹرکس پتہ نہیں ہیں بہت بڑا المیہ بہت تکلیف دے یہ جو ہم لوگ پلازا کی ویڈیوز دیکھیں پکس دیکھیں اور جن لوگوں کے اندر دم گھٹ کے مر گئے ہیں وفات پا گئے ہیں ان کے لیے جو تکلیف ہے اس کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا ان پلازوں کے ستونوں پر مردانہ طاقت کے کیپسول کے اشتہار نظر آ جائیں گے مگر ایمرجنسی سے نمٹنے کی ہدایات نظر نہیں آئیں گی نا ان پلازوں کے پاس اطمینان بخش پارکنگ کی سہولیات موجود ہیں شاپنگ پلازوں سے بھرے اتنے بڑے صدر میں دو ہزار کی دہائی میں صرف ایک پارکنگ پلازا بنا تھا سو وہ بھی پارکنگ مافیا کے ہاتھوں مٹی ہو چکا اب وہاں ہیروئنچی مالیشیے بچے بعض شکاری گھومتے نظر آتے نوجوان نوہوں کا ایک سلسلہ ہے جو کراچی شہر کو دیکھ کر لکھا جا سکتا ہے جس طرح کراچی کو اجاڑا گیا ہے ٹھیک ہے یہ ٹھیک ہے اب کچھ دن یہ بات ہوتی رہے گی کتنا نقصان ہو گیا ہمارے مسئلہ یہ ہے کہ کوئی قانون نہیں ہے اور اس کو بھی کوئی بہتر کرنے کی کوشش نہیں کی جائے گی یہ آگ لگی ہے اور ظاہر ہے ختم بھی ہو جائے گی جنہوں کے مر گئے ہیں لوگ تو پلاٹ کی شکل اختیار کر گئی اتنا ہی بہت تکلیف یہاں اللہ حافظ ابھی پوری پلاٹ کی شکل دے دیے اور برابر میں بھی وہ دیکھیں آپ عمارت اگر ہمارا کیمرہ مین آپ کو دکھائے وہ ٹیڑھی ہو رہی ہے اور یہاں پر جو ہے ملبہ وغیرہ سارا ہٹایا جا رہا ہے ایک ٹائم تھا کہ یہاں پر جو ہے دکانیں ہوا کرتی تھی اور یہاں جو پلاٹ کی شکل اختیار کر گئی اور آنکھ نے صبح ابھی تقریباً نو بج رہے ہیں ابھی تک آنکھ نے قابو نہیں پایا افسوس کا مقام یہ ہے کہ ابھی بھی اتنا چلے مارکٹ تو بالکل زیرو ہو گئی ہے پورا سٹیکچر اس کا سب ختم ہو گیا وہاں سے دیکھیں گل جارہ اب سب سے بڑی خطرے کی بات یہ ہے کہ برابر میں ایک بہت بڑا مول ہے گل تیجارہ اور گل تیجارہ جو ہے وہ بھی اس آنکھ کی لپیٹ میں آ سکتا ہے اگر یہ کاروائی مول کو کابش بھائی یہاں تو پانی نہیں ہے کابش بھائی پانی نہیں ہے فائر بگیٹ قریبی ہے وہ دانہ کرتا ہے اگر یہ اس مول کی طرف آ جاتی ہے تو کیا کیا بنے گا دیکھیں یہ آنکھ جو ہے بہت بڑی آگ ہے گولڈن مارکیٹ کے بعد جو ہے یہ دوسری مارکیٹ دوسری آنکھ جو ہے بتائی جا رہی ہے لیکن میں تو کہہ رہا ہوں یہ گولڈن مارکیٹ سے بھی بڑی آگے اسٹرکچر جو ہے ختم ہو گیا اسٹرکچر ختم ہو گیا بٹ نہ کسی بھی مارکیٹ میں آگ لگتی ہے لگتی ہے رکانے اسٹرکچر ختم یہ بالکل ہی ختم ہو گئی ہے وہ دیکھیں آپ اتنا موٹے جو ہے پچاس سے لوگ کتنے موجود ہیں کسی کو کچھ بھی نہیں پتا اللہ کی اللہ تعالیٰ تھوڑا سا ریم ڈالے اور اب بس اب تھوڑا سا جو ہے سوال یا تھوڑا سا جو ہے نظرثانی کرے کہ بھائی ہمارے کہاں ہے ہماری میر صاحب ہمارے جو ہے کمشنر بناچی صاحب عقاعدہ برابر میں ڈی سی آفس ہے کہاں ہے ہماری ٹیم تو بس اب تھوڑا سا اس چیز کو دیکھنا چاہیے کہ یہ ابھی صبح نو بج رہے ہیں اور پورا اسٹرکچر جو ہے ختم ہو گیا اللہ پاک بس ہم تمام لوگوں کے لیے